फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी मंजूर। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने समरी मंजूर के बाद ऐवान सदर भिजवाई। सदर आसिफ अली जरदारी ने दस्तखत कर दिए। बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन वजारत दिफा जारी करेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे। तैनाती 5 साल के लिए है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत में 2 साल तोसी मंजूर। तोसी का इतलाक मौजूदा 5 साल मुद्दत मुलाजमत के मार्च 2026 में मुकम्मल होने पर होगा। फील्ड मार्शल ने गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा है, पाकिस्तान यहाँ से अब ऊंची उड़ान की तरफ जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तानी कौम को मुबारक हो। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस तकर्रूरी हो गई। जैसे कहा था वैसे ही 72 घंटों से पहले हो गया। आगे भी जो कहूँगा वो दुरुस्त साबित होगा। सेनेटर फैसल वावजा की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। कहा, नोटिफिकेशन पर ढोल बजाने वालों के ढोल बजने का वक्त शुरू हो गया। खैबर पख्तूनख्वा में बैठे भगोड़े भी बाहर निकालेंगे। पाकिस्तानी कौम को समेत आपको और मुझे मुबारक हो। मैंने जैसे कहा था कि 72 घंटे 48 घंटे ही हुए थे, तो वो खबर आ गई आपके पास। आगे भी जो दूंगा वो भी ठीक होंगी। कुछ और जो मुल्क से दुश्मन हैं, फौज के दुश्मन हैं, सिपा सलार के दुश्मन हैं, बॉर्डर के बाहर हों और बॉर्डर के अंदर हों, उनका तो ढोल बजने का टाइम शुरू हो गया। मंतकी अंजाम तक केसेस भी जाना शुरू हो जाएंगे। जो भगौड़े वहाँ बैठे हुए हैं KPK के अंदर, मकौड़े, उनको भी निकाल के बाहर लगाएंगे। जो ख्वाहिश है कि KPK का आफरीदी साहब चलाएं उसको डेमोक्रेटिक वे में, और वहाँ गवर्नर राज ना लगेगा तो फिर कुछ बचेगा नहीं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के 3 साल बतौर आर्मी चीफ एक बेमिसाल दौर। फौजी महाज हो या सिफारती मैदान या फिर हो माशी इस्तेहकाम, उनकी क़यादत ने पाकिस्तान को नई समत दी। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मार्का हक ऑपरेशन बुनियानो मरसूस में भारत को बदतरीन शिकस्त दोचार किया। 10 मई के बाद पाकिस्तान ने अक़वाम आलम में एक नया मकाम हासिल किया। आइन में अब आर्मी चीफ की रिटायरमेंट की उम्र नहीं है। CDF की मुद्दत 5 साल है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं, 5 साल बाद आर्मी चीफ की दोबारा भी तकर्रूरी की जा सकती है। 29 नवंबर को गैजेट नोटिफिकेशन जारी करने की ज़रूरत नहीं थी। गैजेट नोटिफिकेशन तो पहले ही हो चुका था। पाकिस्तान ने बरतानिया से शहजाद अकबर और आदिल राजा की फौरी हवालगी का मुतालबा कर दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मेरियट से मुलाकात। दोनों पाकिस्तानियों से मुतालिक ठोस शवाहिद फराहम किए। कहा, दोनों अफराद मतलूब हैं, इनको फौरी पाकिस्तान के हवाले किया जाए। आज़ादी इजहार पर यकीन रखते हैं, लेकिन फेक न्यूज़ हर मुल्क के लिए मसला है। बैरून मुल्क बैठकर रियासत और इदारों के खिलाफ हर्जा सराई की कोई मुल्क इजाज़त नहीं दे सकता। पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा करने वालों की वापसी के लिए बरतानवी ताउन का खैर मकदम करेंगे। वजारत दाखिला ने बजरिया वजारत खारजा भी दोनों की हवालगी के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है। पाकिस्तान और किर्गिस्तान के दरमियान बाहमी तिजारत $5 मिलियन से बढ़ाकर $200 मिलियन तक ले जाएंगे। किर्गिज सरमायाकारों को दावत देता हूं कि पाकिस्तान में सरमायाकारी करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में पाकिस्तान किर्गिस्तान बिजनेस फोरम से खिताब। मेहमान किर्गिज सदर ने कहा, उड़ान पाकिस्तान डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत तय किए गए अहदाफ को मुकम्मल सपोर्ट करते हैं। यूरोपीय मार्केट तक पाकिस्तान के लिए पुल का किरदार अदा कर सकते हैं। कराची के इलाके लांडी में फैक्ट्री में लगी आग पर ताहाल काबू ना पाया जा सका। अपडेट लेते हैं नुमाइंदा अदनान राजपूत से। अदनान, बताइएगा। आज बिल्कुल गुज़िश्ता रोज़ दोपहर 3 बजे के वक्त लांडी प्रोसेसिंग जोन में कपड़े की फैक्ट्री में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया था। 15 घंटे से ज़ायद का वक्त बीत चुका है। आग पर ताहाल काबू पाया नहीं जा सका है। हम इस वक्त फैक्ट्री के बाहर मौजूद हैं। इस वक्त भी आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है। फायर ऑफिसर KMC के हमारे साथ मौजूद है, मजीद इनसे जानते हैं। सर, बताइएगा। देखें, चूंकि ये कल से जो है आग लगी हुई है और उस आग के नतीजे में फैक्ट्री जो है ना मुकम्मल तौर पे मुनहदम चुकी है। जैसे ही मलबा यहाँ से हटना शुरू होगा, इंशाल्लाह आग पे जो है ना फिर कह सकेंगे कि कब तक जो है ना इस पर काबू पा सकते हैं। जानी नुकसान की कोई इतला नहीं है, जबकि फायर ब्रिगेड हुकाम की जानिब से मजीद बताया जा रहा है कि फैक्ट्री के अंदर कपड़े की मिकदार ज़्यादा होने की वजह से और धुआं काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है।
یہ خبر ہے کراچی سے۔ کراچی کے علاقے کریم آباد پل کے قریب ٹریلر کی موٹر سائیکل کو ٹکر سے موٹر سائیکل سوار نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو حکام کے مطابق متوفی کی شناخت 27 سالہ شبیر کے نام سے ہوئی۔ جاں بحق موٹر سائیکل سوار فوڈ ڈیلیوری رائڈر تھا۔ پولیس کے مطابق ٹریلر ڈرائیور کو حراست میں لے لیا ہے اور ٹریلر تھانے منتقل کر دیا۔ ضابطے کی کارروائی کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کر دی ہے۔ ملک کے بالائی علاقے آج بھی یک بستہ ہواؤں کی لپیٹ میں رہیں گے۔ چترال، سوات، کشمیر، گلگت بلتستان میں ہلکی بارش اور برف باری متوقع ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کراچی، کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد، پشاور سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں صبح دھند چھائے رہنے کی توقع ہے۔ لاہور میں فضائی آلودگی میں اضافہ جاری ہے۔ لاہور دنیا کے آلودہ ترین ممالک کی فہرست میں 8ویں سے آج 4تھے نمبر پر آ گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ چند روز تک بارش کا کوئی امکان نہیں ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے یار محمد سے۔ جی یار محمد۔ بالکل، لاہور میں فضائی آلودگی میں ایک بار پھر مسلسل اضافہ جاری ہے۔ 2 سے 3 روز قبل لاہور دنیا کے آلودہ ترین ممالک کی فہرست میں 8ویں نمبر پہ گیا تھا، جو کافی زیادہ بہتری آئی تھی اسموگ میں لاہور میں۔ لیکن ایک بار پھر دیکھا جا رہا ہے کہ آج صبح کے وقت لاہور شہر دنیا کے آلودہ ترین ممالک کی فہرست میں 4تھے نمبر پر آ گیا ہے۔ کم سے کم آج درجہ حرارت 60 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جو زیادہ سے زیادہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ 21 ڈگری سینٹی گریڈ تک درجہ حرارت آج جا سکتا ہے۔ چند روز تک بارش کا کوئی امکان نہیں، موسم خشک رہے گا اور اسموگ اور میں اضافے کا بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ جی، امریکہ میں کام کرنے والے غیر ملکیوں کی سخت اسکریننگ ویٹنگ کے لیے نئے اقدامات کا اعلان کر دیا گیا۔ محکمہ امیگریشن کے مطابق متعدد کیٹیگریز کے ورک پرمٹ کی مدت 5 سال سے کم کر کے 18 ماہ کر دی۔ نئے قوانین کا مقصد غیر ملکیوں کی زیادہ بار جانچ پڑتال کرنا ہے۔ محکمہ امیگریشن ممکنہ دھوکے بازی کی روک تھام اور نقصان پہنچانے والوں کی نشاندہی کرے گا۔ نئے قوانین کا اطلاق پناہ گزینوں اور پناہ کی درخواستیں دینے والوں پر ہوگا۔ نیشنل گارڈ اہلکاروں پر حملے کے بعد غیر ملکیوں کی بار بار ویٹنگ ضروری ہے۔ پاکستانی نژاد ڈیموکریٹ ڈاکٹر آصف ریاض قدیر کہتے ہیں، امریکہ کو امیگرینٹس نے آباد کیا ہے۔ غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کارروائی صدر ٹرمپ کا انتخابی وعدہ تھا۔ لیگل امیگریشن ہے، وہ تو بیک بون ہے امریکہ کی۔ تو یہ آپ سمجھیں کہ جو لوگ امریکہ میں آئے ہوئے ہیں، جنہوں نے امریکہ کا اتنی ترقی کروائی ہے سائنس میں، ٹیکنالوجی میں، انفارمیشن ٹیکنالوجی میں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پالیسی جو ہے یہ ٹیمپرری ان لوگوں کے لیے ہے جو ایلیگل آئے ہیں، یا ایسے جو اسائلم سیکرز ہیں جن کا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ویٹ پراپر نہیں ہوئے، اور ان کو پراپرلی اور سختی سے ان پہ قوانین لانے چاہیے تاکہ یہ کام بند ہو۔ اور اب ٹیک اپڈیٹ۔ ویڈیو شیئرنگ پلیٹ فارم ٹک ٹاک نے انسٹاگرام براڈ کاسٹ چینل سے مشابہ فیچر متعارف کرا دیا۔ بلٹن بورڈ نامی یہ فیچر برانڈز اور تخلیق کاروں کو اپنے فالوورز کے ساتھ عوامی پیغامات شیئر کرنے کی سہولت دیتا ہے۔ کراچی کے بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج لیاری میں ایڈوانس گائنی روبوٹک سرجری کا آغاز کر دیا گیا۔ سندھ کی پہلی ایڈوانس گائنی روبوٹک سرجری سر انجام دی گئی۔ گائنی کے ایڈوانس ٹیومر کی سرجری پروفیسر ڈاکٹر انجم رحمان اور پروفیسر ڈاکٹر سحر کی ٹیم نے انجام دی۔ 45 سالہ مریضہ کا روبو کے ذریعے ٹیومر اور یوٹرس نکال دیا گیا۔ پروفیسر ڈاکٹر انجم رحمان کہتی ہیں، سرجری کامیاب رہی، مریضہ کی حالت بہتر ہے۔ روبوٹک سرجری گائنی کے شعبے میں بہت اہم کامیابی ہے۔ سرجن کو اب آپریشن تھیٹر میں موجود ہونے کی ضرورت نہیں، سرجن آفس سے براہ راست آپریشن سر انجام دے سکتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں پیچیدہ زچگی کے کیسز بھی روبوٹک سرجری سے ہوں گے۔ ملتان نیب نے دیانتداری کے فروغ اور بدعنوانی کے خاتمے کے لیے مصوری کے مقابلوں کا انعقاد کیا۔ مختلف جامعات کے طلباء نے وال پینٹنگز کے ذریعے کرپشن کے خاتمے کے لیے آئیڈیاز پیش کیے۔ رانا فاروق رپورٹ کر رہے ہیں۔
ملتان نیب کی جانب سے دیانتداری کے فروغ اور بدعنوانی کے خاتمے کے لیے گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین بوسٹن روڈ میں وال پینٹنگ کے مقابلوں کا انعقاد کیا گیا، جس میں شہر کی مختلف جامعات کے طلبہ و طالبات نے حصہ لیا۔ اس موقع پر طلبہ و طالبات نے وطن عزیز سے کرپشن جیسے ناسور کے خاتمے کے لیے مختلف آئیڈیاز کا اپنی پینٹنگ کے ذریعے بھرپور انداز میں اظہار کیا۔ ایک سکل ہمارے پاس ہے پینٹنگ کی، اس کے تھرو ہم لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ نیب کا کیا رول ہے اس معاشرے میں کرپشن کے لیے، اور بطور خود کہاں تک ہم لوگوں نے کس طرح سے جو ہے نا کرپشن کو روکنی ہے۔ وال پینٹ کر رہے ہیں، اس میں ایک بندہ ہے وہ کٹہرے میں کھڑا ہوا ہے اور اس کے گلے میں $1 کا سائن ہے، مطلب کہ جو اس نے کرپشن سے پیسے کمائے ہیں وہ اب جب لا نے اس کو پکڑا ہے تو تب وہ اس کا پیسہ جو ہے اس کے کوئی کام نہیں آ رہا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر نیب ملتان عدنان گوندل کا کہنا تھا ایونٹ کے انعقاد کا مقصد نوجوان نسل میں کرپشن کے نقصانات سے آگاہی پیدا کرنا ہے۔ جو آئیڈیاز ہیں، جو ان کی سوچ ہے کہ وہ کرپشن کے خلاف کیا اقدامات چاہتے ہیں اور وہ کرپشن کو کس طرح پرسیو کرتے ہیں اور اس کے خاتمے کے لیے کیا کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنے آئیڈیاز کو وال پینٹنگ کے ذریعے، جو کہ ایک بڑی اچھی انٹرنیشنل پریکٹس ہے، وال پینٹنگ کے ذریعے ایکسپریس کریں۔ طلبہ و طالبات نے اپنی خوبصورت پینٹنگز کے ذریعے کرپشن کے خلاف زبردست پیغام دیا۔ کیمرہ مین عثمان علی کے ساتھ رانا فاروق، ایئر وائی نیوز، ملتان۔